अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि जिन्नात कैसे अपनी शक्लें बदलते हैं और कैसे इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं और कैसे इंसानों पर काबू पा लेते हैं और कैसे एक लड़की जिसका नाम फातिमा था उसको जिन ने अगवा कर लिया था। आज का टॉपिक बहुत ही दिलचस्प है और यकीनन आपकी दिलचस्पी का बाइस होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो नीचे कमेंट में अल्लाह अकबर लिख दें। शुक्रिया। दोस्तों, अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, और याद करो वो दिन जब वो उन सब को उठाएगा और फरमाएगा, ऐ जिनों के गिरोह, तुमने बहुत से लोगों को अपना ताबे बना लिया और इंसानों में से जो उनके दोस्त होंगे वो कहेंगे कि ऐ हमारे रब, हमने एक दूसरे से फायदा उठाया और हम अपनी उस मुद्दत को पहुंच गए जो तूने हमारे लिए मुकर्रर फरमाई थी। अल्लाह फरमाएगा, आग तुम्हारा ठिकाना है, तुम हमेशा इसमें रहोगे मगर जिसे खुदा चाहे, बेशक तुम्हारा रब हिकमत वाला, इल्म वाला है। इस आयत मुबारका में मैदान हशर के अंदर तमाम जिन्नात और इंसानों को जमा करने के बाद दोनों ग्रोहों से एक सवाल और जवाब का जिक्र है। अल्लाह पाक शयातीन और जिन्नात से खिताब करके उनके जुर्म का इजहार इस तरह फरमाएगा कि तुमने इंसानों की गुमराही में बहुत बड़ा हिस्सा लिया। ये जिन्नात खुद भी गुमराह कर सकते हैं और लोगों को भी गुमराह करने के लिए जादूगरों वगैरह की मदद भी कर सकते हैं। झूठी खबरें और अफवाहें फैलाने में भी इनका हिस्सा होता है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह जब आसमान में अपना कोई हुक्म भेजता है तो फरिश्ते आजिज़ी से अपने परों को फड़फड़ाने लगते हैं और अल्लाह का इरशाद इस तरह से होता है कि जैसे साफ पत्थर पर जंजीर मारी जाती है। जब फरिश्तों की घबराहट दूर होती है तो वो एक दूसरे से दरियाफ्त करते हैं, पूछते हैं कि अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया। तो दूसरा फरिश्ता कहता है कि जो कुछ भी फरमाया हक फरमाया। उस वक्त शयातीन जमीन से आसमान की तरफ जाते हैं और राज की बातें सुनने की कोशिश करते हैं और उस हुक्म इलाही को सुनकर ऊपर वाला नीचे वाले को बताता है और उसमें झूठ भी मिला लेते हैं और उसमें गलत बातें भी शामिल कर लेते हैं। इस तरह ये काहिनों नजूमियों के दरमियान फिर ये बातें आम हो जाती हैं। फिर ये नजूमी और काहिन एक बात में 100 बातें मिलाकर लोगों से बयान करते हैं और उस एक सच्ची बात की वजह से उनकी झूठी बातों में भी उनकी तस्दीक की जाती है। दोस्तों, जिन एक नारी मखलूक है, यानी आग से बनी हुई है। जिन्नात के पास ऐसी ताकत मौजूद है कि वो मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर लेते हैं। जिन्नात का इंसानों के पास आना, जिसे आम अल्फाज में ये कह सकते हैं कि जिन्नात का इंसान को काबू कर लेना, जिन्नात का इंसान पर चढ़ जाना, आसेब हो जाना वगैरह वगैरह, ये चीजें आयात कुरानी और अहादीस नबवी से साबित हैं। और हकीकत यह है कि हर जमाने में जिन्नात के इंसानों को परेशान करने के इतने वाकयात हैं कि उनका इनकार मुश्किल है। जिन्नात को अल्लाह ने इंसानी आजमाइश के लिए ये कुदरत दे रखी है कि वो मुख्तलिफ चीजों के जरिए इंसानी जिंदगी पर असर अंदाज होते हैं। लिहाजा किसी के जिस्म पर जिन का पावर और उसका असर आ जाना ये ऐसी बात नहीं कि जिसको माना ही ना जा सके। जिन्नात का इंसान के पास आना मुमकिन है और साबित है। एक वाकया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। लेकिन ये किस्सा सुनाने से पहले मैं आपको खुराफात का मैनी समझाना जरूरी समझता हूँ। खुराफात का मतलब है कि कोई भी ऐसी बात करना जो अजीबो गरीब बात कहलाती हो, जो पहले से ना सुनी गई हो, या खिलाफे अकल बात को खुराफात कहते हैं। सैयदा आयशा सदीका ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी पाक ने फरमाया कि खराफा बनु अजरा कबीले का एक शख्स था। उसे जिन्नात पकड़कर ले गए थे। वो एक अरसे तक जिन्नात के दरमियान रहा, फिर वो जिन उसे इंसानों के पास छोड़ गए। अब वो वापस आने के बाद वहां देखे हुए अजीब अजीब किस्से सुनाया करता था। लोग उसकी अजीब बातें सुनने के बाद उसे खराफा का किस्सा कहने लगे।
تو دوستو آپ نے خرافہ کا پس منظر سنا کہ وہ ایک شخص جس کو جن اپنے ساتھ لے گئے تھے، پھر آنے کے بعد وہ وہاں کی باتیں بیان کر رہا تھا۔ قدرت کی طرف سے یہ جنوں کے پاس ایسی طاقت ہے کہ وہ انسانوں کو اٹھا کر بھی لے جا سکتے ہیں اور لوگوں سے پوشیدہ کر دیتے ہیں، لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل کر دیتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے جنات کے شر سے محفوظ فرمائے۔ ایسا ہی ایک واقعہ سیدنا اولیاء اللہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ کے زمانے میں بھی پیش آیا۔ عبداللہ ابن احمد بیان کرتے ہیں کہ میری بیٹی جس کا نام فاطمہ تھا گھر کی چھت سے اچانک غائب ہو گئی۔ میں نے پریشان ہو کر شیخ عبدالقادر جیلانی کی بارگاہ میں عرض کیا کہ حضور میری بیٹی غائب ہو گئی ہے۔ آپ نے فرمایا تم ایک کام کرو، کرخ جاؤ اور وہاں کے ویرانے میں رات کے وقت ایک ٹیلے پر اپنے گرد حصار باندھ کر بیٹھ جاؤ اور وہاں بسم اللہ کہہ لینا۔ رات کے اندھیرے میں تمہارے ارد گرد جنات کے لشکر گزریں گے۔ سحری کے وقت جنات کا بادشاہ حاضر ہوگا، وہ تم سے حاجت پوچھے گا تو اس سے کہنا کہ مجھے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ نے بغداد سے بھیجا ہے، تم میری لڑکی کو تلاش کرو۔ عبداللہ ابن احمد کہتے ہیں کہ میں کرخ پہنچ گیا، ویرانے میں پہنچا، میں نے شیخ عبدالقادر جیلانی کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا۔ رات کے سناٹے میں خوفناک جنات میرے حصار کے باہر سے گزرتے رہے اور جنات کی شکلیں اس قدر ہیبت ناک تھیں کہ مجھ سے دیکھی نہ جاتی تھیں۔ جب سحر کا وقت ہوا، جنات کا بادشاہ گھوڑے پر سوار ہوئے حصار کے باہر سے ہی اس نے مجھ سے دریافت کیا تمہاری کیا حاجت ہے؟ میں نے کہا مجھے شیخ عبدالقادر جیلانی نے بغداد سے بھیجا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ وہ ایک دم گھوڑے سے اتر آیا اور زمین پر بیٹھ گیا۔ میں نے اپنی لڑکی کی گمشدگی کا واقعہ اسے سنایا۔ اس نے کہا لڑکی کو کون لے کر گیا ہے؟ چند ہی لمحوں میں جنات میں سے ایک چینی جن کو پکڑ کر لے کر آئے، بطور مجرم لایا گیا اس کو۔ اس نے فاطمہ کو اٹھایا ہے۔ اب جنات کے بادشاہ نے اس چینی جن سے جس کو پیش کیا گیا بطور مجرم کہ تم شیخ عبدالقادر جیلانی کے شہر سے ایک لڑکی کو اٹھا کر لائے ہو، وہ کامتے ہوئے کہنے لگا علی جا، جب میں نے اس لڑکی کو دیکھا تو میں اس پر عاشق ہو گیا۔ جنات کے بادشاہ نے کہا کہ اس کا سر قلم کیا جائے، اس کی بیٹی اس کے والد کے سپرد کی جائے، تو اس طرح میری بیٹی کو میرے حوالے کر دیا گیا۔ تو دیکھا آپ نے دوستوں کہ جنات انسان کو پریشان کرتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں، یہ شیاطین انسانوں کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں۔ دوستو جنات کئی قسم کے ہیں۔ ایک جنات کی قسم کو غول کہتے ہیں، اسے عفریت کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ سب سے خطرناک اور خبیث جن ہے جو کسی سے مانوس نہیں ہوتا، جو جنگلات میں رہتا ہے اور مختلف شکلیں بدلتا رہتا ہے، رات کے وقت دکھائی دیتا ہے اور رات کو تنہا سفر کرنے والے مسافروں کو عموماً دکھائی دیتا ہے۔ وہ مسافر اس جن کو انسان سمجھ لیتے ہیں، لیکن وہ جن اس مسافر کو اپنے رستے سے بھٹکا دیتا ہے۔ تو رات کو تنہا سفر کرنے سے ہمیشہ اجتناب کریں۔ جن کی ایک قسم اصیل ہے، جی ہاں یہ بھی جنگلات میں رہتا ہے، جو کسی انسان کو دیکھتا ہے تو اس کے سامنے ناچنا شروع کر دیتا ہے، بلی چوہے کا کھیل کھیلنا شروع کر دیتا ہے۔ جنات کی ایک قسم غدار کہلاتی ہے، یہ مصر اور یمن میں ہوتا ہے، اسے دیکھتے ہی انسان بے ہوش ہو جاتا ہے۔ جن کی ایک قسم ولہان ہے، یہ ویران سمندروں جزیروں میں رہتا ہے، اس کی شکل ایسی ہے جیسے انسان شتر مرغ پر سوار ہو، جو انسان جزیروں میں جا پڑتے ہیں انہیں یہ کھا لیتا ہے۔ ایک قسم جنات کی وہ ہے جو شاید مجھے ابھی بھی دیکھ رہے ہیں اور جو مجھے ابھی بھی سن رہے ہوں۔ ایسے جن سینے پر دباؤ ڈالتا ہے، نیند کی حالت میں وہ انسانی جسم پر قابو پانے کی کوشش کرتا ہے اور انسانی جسم کو جگڑ لیتا ہے۔ انسان ہاتھ ہلانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ ہلتے نہیں، چیخنا چاہتا ہے لیکن چیخ نکلتی نہیں۔ اللہ ہمیں اس جن کے شر سے بچائے۔ ایک جن کی قسم شق کہلاتی ہے، یہ انسان کے آدھے قد کے برابر ہوتا ہے، دیکھنے والے اسے بونا سمجھتے ہیں، سفر میں ظاہر ہوتا ہے۔ اس طرح جنات کی ایک قسم ایسی ہے جو انسانوں سے مانوس ہوتے ہیں، یہ انسانوں کو تکلیف نہیں پہنچاتے،
یہ انسان سے دوستی لگا لیتے ہیں، اور بعض جنات کی ایسی قسمیں بھی ہیں جو کنواری لڑکیوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ نے جنات کے بارے میں تفصیل سے سنا کہ جنات انسان کو کس کس طریقے سے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں جنات اور شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔